ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح ان الذين كفروا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہ کفر کا رویہ اختیار کیا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا وہ جان لیں کہ اللہ کے مقابلے میں نہ تو ان کا مال نہ ان کی اولاد وہ کوئی مدد نہیں کر سکے گی وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ یہی ہیں جہنم میں جانے والے لوگ ہم فیہا خالدون اور یہ ہمیشہ ہمیشہ آگ ہی میں رہیں گے مثل ما ينفقون فی هذه الحیات الدنیا ان کی اس دنیا میں خرچ کرنے کی مثال ایسے ہے جو بھی وہ کچھ خرچ کر رہے ہیں کہ مثل ریحن جیسے کہ ایک ہوا فیہا سرن جس میں کہ ٹھنڈ ہو ٹھنڈک ہو پالا ہو آپ نے دیکھا ہمارے یہاں کورا پڑا کرتا ہے سردیوں میں ہوا چلتی ہے جو کورا لے کر کے آتی ہے اور وہ برف جو ہے وہ فصلوں کو نئی نئی اگر کوئی اگی ہوتے ہیں تباہ کر دیتی ہے برباد کر دیتی ہے تو ایسی ہوا جس میں وہ سردی کی لہر ہو اصابت حرث قوم ظلم و انفسهم فہلکت تو وہ ان لوگوں کی کھیتیوں پر چلے جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا اور اسے ہلاک کر کے رکھ دے برباد کر کے رکھ دے وما ظلمهم اللہ تو اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا ولیکن انفسهم یظلمون حقیقت میں انہوں نے خود اپنی جانوں پر ظلم کیا یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم لا یعلونکم خبالا اے لوگو اے ایمان والو اپنی جماعت کے لوگوں کے سوا دوسروں کو اپنا رازدار مت بناؤ یہ بتانا کا لفظ جو ہے بطن ویسے تو اندرونی حصے کے لیے آتا ہے بتانا کہتے ہیں کہ جو سردیوں میں ہم رضائی اوڑھتے ہیں اس کے جو اندر کی تہ ہوتی ہے وہ بتانا ہے اور وہ براہ راست انسان کے جسم کو ٹچ کرتی ہے کسی سے اتنی دوستی جسے ہم کہتے ہیں گرم جوش دوست تو وہ ہے بتانا جسے جو اپنا ہمراز ہوتا ہے تو اگر کافر کو ہم اپنا ہمراز بنائیں گے اور ان سے گہری دوستیاں گانٹ کے رکھیں گے تو نتیجہ کیا نکلے گا کہ وہ راز جو ان تک نہیں پہنچنے چاہیے وہ ان تک پہنچ سکتے ہیں جس کے ذریعے سے مسلمانوں کو ان کے مشن کو نقصان پہنچا سکتا ہے تو اس اعتبار سے انہیں رازدار بنانا اس کے لیے ہدایت آ رہی ہے اور یہ بڑا سخت رکوع ہے اسے ہمیں آج کے تناظر میں بھی اچھی طرح سمجھنا چاہیے کہ ہماری دوستی حقیقت میں قومی لیول پر مفادات کے لیے بطور مسلم کن کے ساتھ ہونی چاہیے لا تتخذوا بطانۃ من دونکم لا یعلونکم خبالا اس لیے کہ وہ تمہاری خرابی کے کسی موقع سے بھی فائدہ اٹھانے سے چوکتے نہیں ہیں ودوا ما عنتم تمہیں جس چیز سے نقصان پہنچے وہی انہیں محبوب ہے قد بدت البغضاء من افواہہم ان کے دل کا جو بغض ہے وہ ان کی زبانوں سے پھوٹا پڑتا ہے وما تخفی صدورہم اکبر اور جو کچھ ان کے دلوں میں وہ چھپا ہوا ہے وہ کہیں سے زیادہ بڑھ کر آج بھی آپ جو ہیں وہ ذرا نریندر مودی کے ذرا بیانات سنیں اور ان اسرائیلی لیڈروں کے ذرا ان کی زبان سے وہ بغض جو ہے وہ پھوٹ پھوٹ کے باہر علل اعلان باہر آ رہا ہے اور جو کچھ دل میں ہوگا ذرا تصور کیجئے وہ تو ان کا بس نہیں چل رہا ورنہ وہ تو جو ہے وہ ہمیں چبا کے رہ جائیں یہ تو ایک اللہ کی حفاظت ہے بہرحال ہم تو ہمارے لیڈر تو کہتے ہیں جی ایٹم بم کی وجہ سے بچ رہے ہیں ایٹم بم نہیں بچاتا کسی کو روس کیوں نہیں بچ گیا بچانے والی طاقت ایک ہے صرف اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے اسباب دنیا میں چلتے ہیں جب تک اس کی حفاظت ہے دنیا کی کوئی طاقت نہیں چھو سکتی قد بینا لکم الایات ان کنتم تعقلون اس وقت بھی یہود کی روش یہ تھی آج بھی وہی ہے جو بیان کی جا رہی ہے کہ اگر تمہیں کوئی فائدہ پہنچتا ہے وہ کوریڈور چائنا کا بنانے کا ابھی آپ ارادہ ہی کر رہے ہیں اور یہ ساری طاقتیں مل کے آپ دیکھیں جو ہماری مخالف ہیں اس طرح بظاہر دوستی اور اندر ہی اندر سے جو ہے وہ ہمیں کاٹنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کہیں یہ نہ بن جائے انہیں کوئی مفاد نہ پہنچ جائے ہا انتم اولائے تحبونہم تم ان سے محبت رکھتے ہو لیکن ولا یحبونکم وہ تم سے محبت نہیں رکھتے وتؤمنون بالکتاب کلہ تم تمام کتابوں پر ایمان رکھتے ہو تم تورات کو بھی مانتے ہو انجیل کو بھی زبور کو بھی قرآن کو بھی لیکن ان کا حال کیا ہے وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا جب تم سے ملتے ہیں تو ہم بھی مانتے ہیں وَإِذَا خَلَوْا اور جب یہ جاتے ہیں تنہائی میں
ادو علیکم الانامل من الغیث، تو یہ غصے سے اپنی انگلیاں کاٹ رہے ہیں، اتنا غصہ تم پہ، وہ اپنی انگلیاں کاٹتے ہیں کہ کاش ہمیں موقع ملے، ہم انہیں مسل کے رکھ دیں۔ کل مو تو بغیظکم، ان سے کہو اپنے غضب کی آگ میں خود ہی مر جاؤ۔ ان اللہ علیم بذات الصدور، بے شک اللہ ان کے دلوں کی حالت کو خوب جانتا ہے۔ ان تمسسکم حسنتن تسؤہم، اگر تمہیں کوئی بھلائی ملتی ہے تو مسلمانوں یہ جو ہیں ہاتھ ملتے ہوئے رہ جاتے ہیں۔ وائن تصبکم سیئۃ یفرحوا بہا، اور اگر کہیں تمہیں کوئی مصیبت آ جائے تو ان کے اندر خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے۔ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اب دو چیزیں کہیں گئیں، اگر صبر سے کام لو گے، تقوی کی زندگی اختیار کرو گے، لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، تو ان کی کوئی چال تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکے گی۔ اِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيط، جان لو کہ اللہ ان پہ حاوی ہے، انہیں گھیرے میں لیے۔ یہ تھی کچھ تمہیدی باتیں جو دو رکوع میں آئیں۔ اب یہاں سے چھ رکوع تسلسل کے ساتھ ہیں جس میں غزوہ احد پہ تبصرہ ہے۔ وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ، اے نبی اس موقع کو بھی یاد کیجئے جب آپ صبح سویرے گھر سے نکلے تھے اور احد کے میدان میں مسلمانوں کو ان کے جگہ جگہ جو لڑنے کے یعنی مورچوں میں بٹھا رہے تھے، مورچے مقرر ہوتے ہیں جنگ کے لیے کہ آپ نے یہاں بیٹھنا ہے، 50 جو افراد تھے انہیں وہ درے پہ بٹھایا گیا تھا، وہ سب تقسیم ہو رہی تھی۔ مقعد کہتے ہیں بیٹھنے کی جگہ، مقاعدہ للقتال وہ جگہ جہاں جنگ کے لیے بیٹھنا تھا، یعنی کہ جو مورچے بنائے گئے تھے یا جہاں حکمت عملی تھی۔ واللہ سمیع علیم، اور اللہ ساری باتیں سنتا ہے اور باخبر ہے، یعنی اللہ بھی دیکھ رہا تھا اور سن رہا تھا کہ آپ کیا کیا ارینجمنٹ کر رہے ہیں۔ اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا، اور وہ وقت بھی جبکہ دو گروہ جو تھے وہ بزدلی دکھانے پر جو ہے وہ آمادہ ہو گئے تھے۔ جب قریش کا پتہ چلا کہ 3000 کے لشکر کے ساتھ تیاری کر کے آ رہے ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشاورت کی کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ کچھ لوگوں کی رائے تھی کہ جب بھی مدینہ پر باہر سے حملہ ہوا، محصور ہو کے مقابلہ کیا گیا تو کامیابی ہوئی، ان میں عبداللہ ابن ابی بھی شامل تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی رائے یہ تھی کہ ہمیں مدینہ میں محصور ہو کے اندر اور قریش مکہ کے مقابلہ کرنا چاہیے، لیکن کچھ پرجوش جو نوجوان تھے اور کچھ ایسے بھی تھے جو غزوہ بدر میں حصہ نہیں لے سکے تھے اور ایک حسرت تھی ان کی کہ ہم بھی مارکہ اسلام میں حصہ لیتے، اب وہ جو اپنے جوش میں جو تھے وہ کہتے تھے کہ نہیں باہر نکل کے جو ہے وہ کرنا چاہیے۔ ان کے جذبے کو دیکھتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی رائے کے مطابق فیصلہ کر لیا۔ چنانچہ 1000 افراد کو لے کے جب آپ چلے تو عبداللہ ابن ابی جو تھا وہ رستے میں سے اس بہانہ کر کے، وہ جانا نہیں چاہتا تھا حقیقت میں، لیکن بہانہ اس نے یہ کیا کہ ہماری تو کوئی بات سنتا ہی نہیں، ہماری رائے کو کوئی اہمیت ہی نہیں دی جاتی، اس لیے کہ وہ خزرج کا بہت بڑا سردار تھا۔ لہذا 300 افراد کو لے کر کے وہ واپس لوٹ گیا۔ اب آپ اندازہ کیجئے 1000 میں سے 300 نکل جائیں، 1/3 لشکر میدان چھوڑ جائے تو باقیوں کا مورال کہاں پہنچے گا؟ لازمی بات تھی کہ دوسروں کے دلوں میں کمزوری بھی پیدا ہوئی ہوگی کہ ہمارے 300 ساتھی چلے گئے ساتھ چھوڑ کے، پہلے 3000 کے مقابلے میں 1000 تھے اور اب 3000 کے مقابلے میں رہ گئے 700، گویا کہ ریشو جو تھی وہ 1:4 کی بن گئی 1:3 کی بجائے۔ تو دو قبیلے ایسے تھے، اوس میں سے تھے بنو حارثہ اور خزرج میں سے تھے بنو سلمہ، یہ دو قبیلے بھی جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلے احد تک پہنچ گئے تو وہاں جا کے انہوں نے بھی، اب ان کے اندر بھی ایک وہ چل رہی تھی تذبذب کی کیفیت، انہوں نے بھی پروگرام بنایا کہ ہمیں بھی لوٹ جانا چاہیے، اتنے لوگ لوٹ گئے تو ہم بھی جو ہیں وہ کہاں مقابلہ کر سکیں گے، تو بچی جانا بہتر ہے۔ لیکن دوسروں نے سمجھایا کہ دیکھو اللہ کا خوف کرو، تم نے کلمہ پڑھا ہے، ایمان لائے ہو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس ہمارے ساتھ ہے تو ہمیں مقابلہ کرنا چاہیے، لہٰذا وہ رک گئے۔ اور اللہ نے ان کا پھر ذکر یہاں فرمایا اور انہیں اس بات پہ بعد میں وہ بہت فخر کیا کرتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں توفیق بھی عطا فرمائی اور ہمارا ذکر بھی قرآن میں فرمایا۔ تو ان کا ذکر ہو رہا ہے، اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا، کہ دو گروہ ایسے تھے جو بزدلی دکھانے پہ آمادہ ہو گئے تھے۔ یہ تفشلا جو ہے ڈھیلے پڑ جانا، واللہ ولیہما، جبکہ اللہ ان کی مدد پر موجود تھا، وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون،
تو مومنوں کو تو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ, اور اس سے پہلے بھی اللہ بدر کی جنگ میں تمہاری مدد کر چکا تھے کر چکا تھا جبکہ تم کمزور تھے. فَاتَّقُوا اللَّهَ, لہذا اللہ کا تقوی اختیار کرو, لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم اس کے شکر گزار بن جاؤ. اذ تقول للمؤمنین ألن يكفيكم ويمدكم ربكم بثلاثه آلاف من الملائكه منذرين. یاد کرو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ اہل ایمان کو حوصلہ دلوا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کیا تمہارے لیے بات کافی نہیں ہے کہ اللہ تمہاری مدد کے لیے 3000 فرشتے اتارے. بلا, کیوں نہیں؟ اب اللہ کی طرف سے جواب آ رہا ہے کہ ان تصبروا, اگر تم صبر کی روش اختیار کرو, وتتقوا اور تقوی, ویاتوکم من فورہم ھذا, اور اللہ سے ڈرتے ہوئے جو ہے وہ تم ہمت کرو, دشمن کا مقابلہ کرو, یمددکم ربکم بخمسات آلاف من الملائکت مصومین, تو 3000 نہیں بلکہ اللہ 5000 فرشتوں کے ذریعے سے, وہ فرشتے جو کہ تمہاری مدد کے لیے صاحب نشان, یعنی جن کی ڈیوٹیز خصوصی طور پر لگائی گئی کہ کس کس کو کیفر کردار تک پہنچانا ہے, ان کے ذریعے سے تمہاری مدد فرمائے گا. وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم ولتطمئن قلوبکم بہی, یہ باتیں اللہ نے تمہیں اس لیے بتا دی ہیں کہ تم خوش ہو جاؤ اور تمہارے دل مطمئن ہو جائیں. ومن نصر الا من عند اللہ, اور نصرت اور فتح جو کچھ بھی ہے وہ ہمیشہ اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے, العزیز الحکیم, جو زبردست ہے اور کمال حکمت والا ہے. لیقطع طرفا من الذین کفروا او یقبتهم فینقلبوا خائبین, اور یہ مدد وہ اللہ کیوں کرے گا؟ اس لیے کرے گا تاکہ کفر کے رستے پر جو چلنے والے ہیں ان کا ایک بازو کاٹ دے, یا انہیں ایسی ذلت آمیز شکست سے دوچار کرے کہ وہ نامراد اور خاسر و خائب واپس لوٹ جائے. لَيْسَ لَكَ مِنَ الْأَمْرِ شَيْءٌ وَيَتُوبَ عَلَيْهِمْ وَيُعَذِّبَهُمْ فَإِنَّهُمْ ظَالِمُونَ, اور اے پیغمبر, فیصلے کا کل اختیار تو اللہ کے پاس ہے, اس میں آپ کا کوئی حصہ نہیں. اللہ کو اختیار ہے, جسے چاہے معاف کرے, جسے چاہے سزا دے, کیونکہ وہ ظالم ہے. واللہ غفور الرحیم, اور یقیناً اللہ معاف کرنے والا ہے. یہ خاص آیت ہے جو اس موقع پر نازل ہوئی جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شدید زخمی ہوئے تو آپ کی زبان سے الفاظ نکلے, کیفا یہد اللہ قوم خزبو وجہ النبی من الدم. اللہ ایسی قوم کو کیسے ہدایت دے گا جس نے اپنے نبی کا چہرہ خون سے رنگ دیا؟ اب دیکھیں, دو دانت شہید ہوئے, یہ تلوار کا جب وار پڑا تو آپ خود پہن کر نکلے تھے, خود کی جو کڑیاں تھیں وہ اس جگہ پر یہاں کن پٹی کے نیچے جو ہیں وہ اندر کھب گئے, اب وہ نکل رہی تھی, بہت زور لگایا تو ایک صحابی آگے بڑھے, انہوں نے دانت سے کھینچ کے, غالباً حضرت عبداللہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, ابو عبید جراح رضی اللہ تعالیٰ تھے جنہوں نے یہ کوشش کی, اور جس وقت انہوں نے کھینچ کے نکالا ان کے اپنے دو دانت ٹوٹ گئے, لیکن خود جو ہے وہ باہر آ گیا اور ایک خون کا فوارہ چھوٹا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں تک کہ وہ خون جو ہے وہ تیزی سے آپ کے قدموں تک پہنچ گیا, اتنا زیادہ خون تھا, اور کمزوری لاحق ہوئی جس سے آپ پر ایک غنودگی کی کیفیت بھی تاری, جس پہ افواہ اڑ گئی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو شہید ہو گئے, جس پر مسلمانوں کے لشکر میں پھر وہ کمزوری کی کیفیت پیدا ہوئی, جس پہ ایک بھگدڑ بھی مچی اور حضرت خالد ابن ولید نے پیچھے سے حملہ کر دیا تھا, تو وہ فتح ہوتی ہوتی جو تھی وہ شکست میں تبدیل. اس موقع پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو استراحت کے لیے وہاں بٹھایا گیا تو آپ کی زبان سے یہ الفاظ نکلے, کئی فیاحد اللہ قوم خزب و غضب خزب و وجہ نبی من الدم, ایسی قوم کو اللہ کیسے ہدایت دے گا جس نے اپنے نبی کا چہرہ بھی خوب خون سے رنگ دیا؟ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یوں سمجھیے کہ ایک انداز ہے خبردار کرنے کا, یا نبی, اس فیصلے کا اختیار آپ کو نہیں ہے, وہ جسے چاہے ہدایت دے, جسے چاہے سزا دے. اور نتیجہ دیکھیے آپ, وہی خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو وجہ بنے شکست کی, ایک موقع وہ بھی آیا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود کہہ رہے ہیں خالد سیف من سیوف اللہ, خالد تو اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے. یہ مقام جو ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں سے کام لینا تھا, ایک عرصہ رہے کفر پر, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر توفیق ایمان بخشی, اور پھر ایمان ایسا سالڈ ایمان. یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا, اہل ایمان بڑھتا اور چڑھتا سود کھانا چھوڑ,
یہ سود در سود کا معاملہ جب مرکب سود چلتا ہے اسے چھوڑ دو، وَاتَّقُوا اللَّهَ اور اللہ سے ڈرو، لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تاکہ تم فلاح پا جاؤ. اب اس کی تشریح کا وقت نہیں ہے کیونکہ ترجمہ کی کلاس ہے، یہ تفسیر کے کسی موقع پر انشاءاللہ اس کی تفصیل جو سامنے آ جائے گی، لیکن جان لیجیے کہ یہ دوسرا حکم ہے جو کہ اس کے لیے آیا. جو فائنل تھا وہ ہم سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں جہاں بالکل وہ وارننگ دے دی گئی، اللہ اور رسول کے خلاف اعلان جنگ ہے. ابتدا میں سورہ روم میں جو مکہ میں نازل ہوئی تھی وہیں کہہ دیا گیا تھا کہ جو لوگ کسی کے مال میں اپنا مال ڈال کر کے یا سرمایہ ڈال کے تو امید رکھتے ہیں کہ ان کا وہاں بڑھا چڑھے گا، اور سود کے ذریعے سے فکس پروفٹ کے معاملے میں تو وہ کبھی نہیں بڑھتا، وہ گھٹتا ہے. صدقات بڑھتے ہیں، انسان جو قرض حسنہ کی شکل میں دیتا ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے اللہ کے نزدیک، سود میں اضافہ نہیں ہوتا. وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، اس آگ سے بچو جو نہ ماننے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ، اطاعت کرو اللہ کی اور رسول کی، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تاکہ تم پر رحم کیا جائے. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، اور دوڑو، لپکو، کوشش کرو، محنت کرو اپنے رب کی مغفرت کے حصول کے لیے. وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، اور اس جنت کے لیے جس کی وسعت آسمانوں اور زمین جیسی ہے. عدت للمتقین، جو کہ تیار کی گئی ہے اہل تقویٰ کے لیے. الذین، یہ کون ہیں؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء، جو اپنے مال ہر حال میں خرچ کرتے ہیں خواہ بدحالی ہو یا خوشحالی ہو. والکاظمین الغیظ، اور جو غصے کو پی جاتے ہیں، غضبناک نہیں، آپے سے باہر نہیں ہوتے. والعافین عن الناس، اور وہ لوگوں کے لیے عافیت کا باعث بنتے ہیں، یعنی ان کے قصور معاف کر دیتے ہیں. واللہ یحب المحسنین، اللہ کو ایسے نیک لوگ بہت پسند. والذین اذا فعلوا فاحشہ، اور جن لوگوں کا حال ہے کہ جب کوئی وہ فاحش کام ان سے سرزد ہوتا ہے، اور ظلم ہوں یا کوئی کسی ظلم کا ارتکاب کر بیٹھتے ہیں، انفسہم، اپنی ذات پر، ذکر اللہ فاستغفروا لذنوبہم، تو وہ فوراً جو ہیں انہیں اللہ یاد آ جاتا ہے اور اسے اپنے قصور کی معافی چاہتے ہیں. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ، ذرا سوچو اللہ کے سوا اور کون ہے جو گناہوں کو معاف کر سکتا ہے. یہ ہدایت بھی آ گئی کہ جب بھی انسان سے کوئی کوتاہی ہو جائے، غلطی ہو جائے، اسے فوراً شرمندگی کے احساس کے ساتھ اللہ سے رجوع کر لینا چاہیے. فوراً رجوع کر لے، اللہ مجھے معاف کر. یہ توبہ کا فوری طریقہ جو ہے، اللہ سے پھر بخشش کی امید رکھی جا سکتی ہے. وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَىٰ مَا فَعَلُوا، اور وہ پھر اپنے گناہ پر جو ہے وہ دیدہ دانستہ اصرار نہیں کرتے. وَهُمْ يَعْلَمُونَ، جبکہ وہ جانتے ہیں. اولئک جزاؤہم مغفرۃ من ربہم وجنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا، ایسے لوگ ہیں جن کی جزا ان کے رب کے پاس یہ ہے کہ ان کو معاف کر دے گا، اور ایسے باغات میں جگہ دے گا جن کے دامن میں نہریں بہہ رہی ہوں گی، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ وہاں رہیں گے. وَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ، اور کیسا نعمتوں بھرا اجر ہے جو ملے گا نیک عمل کرنے والوں کو. قد خلت من قبلکم سنن فسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المکذبین، اور تم سے پہلے بھی بہت دور زمانے گزر چکے، زمین پہ چلو، پھرو، سیر کرو، گھومو، دیکھو کہ ان لوگوں کا کیا انجام ہوا جنہوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا، اللہ کے رسولوں کو جھٹلایا. ھذا بیان للناس وھدى وموعظۃ للمتقین، یہ لوگوں کے لیے ایک تنبیہ ہے صاف، اور جو اللہ سے ڈرتے ہیں ان کے لیے ہدایت ہے اور نصیحت ہے. ولا تحنوا، اب تذکرہ شروع ہوا، دل شکستہ مت ہو. ولا تحزنوا، غم نہ کرو. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم ہی غالب رہو گے بشرطے کہ مومن ہو. آج بھی یہ اصول جو ہے وہ منطبق کر سکتے ہیں ہم اپنے آپ کو. اللہ ہمیں آج بھی غلبہ عطا کر سکتا ہے، وہ جو علامہ اقبال نے کہا تھا نا، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردو سے قطار اندر قطار اب بھی. لیکن ضرورت کس بات کی ہے؟ فضائے بدر پیدا کر. اگر فضائے بدر کیا ہے؟ ایمان، قوت ایمانی. اگر آج مسلمانوں میں یگانگت ہو، اتحاد ہو اور قوت ایمانی ہو، اللہ پر یقین، توکل اور اپنے ایمان کی قدر، اور عمل میں عمل صالح، نیکی، تو یقیناً آج بھی فتح ہمارے قدم چومے. اللہ نے اصول اس وقت دیا، اور اگر آج نہیں ہے تو جان دیجئے پھر مومن نہیں. مومن ہوتے تو غالب ہوتے، سیدھی سیدھی بات ہے.
اگر غلبہ نہیں ہے آج نیچے دنیا کے لگے ہوئے ہیں تو اس کا مطلب ہے ایمان میں پانی پڑ رہا ہے، ایمان کی بہت بڑی کمزوری موجود ہے. اِن یمسسکم کرھن فقد مس القوم کرھ مثلہ. ارے مسلمانوں، اگر آج تمہیں دکھ پہنچا ہے، چرکا لگا ہے، چوٹ لگی ہے، تو پہلے تمہارے دشمن کو بھی تو لگ چکی نا ایسی. 70 آج تمہارے مارے گئے ہوتے تم میدان میں، تو بدر میں تم نے بھی تو مارے تھے نا ان کے 70، اور 70 قیدی بھی بنائے تھے ساتھ. وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. بڑا عجیب انداز ہے، ایک مرہم رکھنے کا انداز بھی ہے، ساتھ ساتھ تنبیہ بھی ہے. یہ گردش ایام کبھی ایک جیسے نہیں رہتی، دن تبدیل ہوتے رہتے ہیں، دکھ ہمیشہ نہیں چلتا، فتح بھی ہمیشہ نہیں چلتی. عروج و زوال اس دنیا کا ایک اصول ہے. لہذا تلک الایام نداولہا بین الناس، یہ تو زمانے کے نشیب و فراز ہیں جنہیں ہم لوگوں کے درمیان گردش دیتے رہتے ہیں. وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ. یہ تو تم پر وقت اس لیے لایا گیا کہ اللہ یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ تم میں سے کون ہے سچے مومن، اور وہ چھانٹ لینا چاہتا تھا. وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ. اور اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا. وَلَيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. اور اللہ یہ بھی چھانٹ لینا چاہتا تھا کون ہے تم میں سے جو حقیقی ایمان والے ہیں، اور کافر جو ہیں وہ انہیں چھانٹ کے علیحدہ کر. اور ظاہر ہے جب پہلی چھننی لگی ہے تو آپ دیکھیں 300 تو نکل کے پار چلے گئے. پتہ چل گیا کہ یہ مومن اس وقت کم از کم مومن نہیں. عبداللہ ابن ابی اور اس کے ساتھی جنرلی طور پر تو منافق ہی کہلائے، تو کم از کم اس وقت اگر ان میں سے بعض لوگ جو ہیں پھر توبہ طائب ہو کے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آوان و انصار بن گئے، دست و بازو بن گئے ہوں، تو کم از کم کچھ وہ تھے جو کہ منافقت پر جمے رہے، جو کہ عبداللہ ابن ابی کے ساتھی بنے رہے. ام حسبتم ان تدخلوا الجنت ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. تو کیا تم نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ یوں ہی جنت میں چلے جاؤ گے، حالانکہ ابھی اللہ نے تو یہ دیکھا ہی نہیں تم میں سے وہ کون ہیں جو اللہ کے رستے میں جانیں لڑانے والے ہیں، جہاد و قتال کرنے والے ہیں. ویعلم الصابرین، اور کون ہے جو اس کی خاطر صبر کرنے والے ہیں. گویا ایمان کا دعویٰ کرو گے تو امتحان تو سامنے آئے گا، اللہ پرکھے گا، جانچے گا کہ واقعی محض دعویٰ ہے یا حقیقت میں ایمان ہے. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلُ. اس سے پہلے تو تم بڑے موت کی تمنا کر رہے تھے، کیا ہو گیا تمہیں؟ اب ان نوجوانوں کی طرف اشارہ ہے جو دعوے کر رہے تھے کہ ہم جانیں لڑا دیں گے، ہمیں مرتبہ شہادت چاہیے، ہم باہر نکل کے لڑیں گے. اب ان کی اشارہ کہ تمہیں پہلے تو موت کی بڑی تمنا ہو رہی تھی، ان تلقوہ، جبکہ موت ابھی تم نے دیکھی نہیں تھی. فقد رائے تو منہ ہو ان تم تنظرون. اب تم نے دیکھ لیا نا موت کیا ہوتی ہے، اب بتاؤ وہ تمہارے سامنے جب آ گئی تو اب تمہاری کیا ارادے ہیں؟ ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح كتاب